أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطعنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
صبغة الله ومن أحسن منه ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله فما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على إمام غر الميامين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن
يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. السفرة الكرام البررة، انتهاء قابل قدر لائق التكريم. سامعين مكرم، الله رب العزة جو ہم سب کے خالق و مالک ہے، اللہ رب العزت نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا ہے، اور پھر اس قرآن کی تعلیم کے لیے اور اس قرآن کی روشنی میں انسانیت کی تربیت کے لیے سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا. قرآن مجید جو کہ کتاب ہدایت بھی ہے، کتاب شفا بھی ہے، اور یہ روشنی کا بہت بڑا مینار ہے. اور قرآن مجید بڑی ہی بابرکت کتاب ہے. جس شخص کا تعلق قرآن کے ساتھ جڑ جاتا ہے اس کی زندگی بھی روشن ہو جاتی ہے، وہ دنیا کی تاریکی میں روشنیاں پھیلاتا نظر آتا ہے. جس طرح یہ کتاب عظیم ہے، اس کے ساتھ تعلق جس کا مضبوط ہو جائے یہ اس انسان کو بھی عظیم بنا دیتی ہے. یہ کتاب بڑی ہی بابرکت کتاب ہے. جس شخص کو اللہ تعالی قرآن کی نعمت سے نواز دے وہ شخص اللہ کی رحمت اور اس کے فضل سے دنیا کے لیے بابرکت ہی بن جاتا ہے. آج کی اس مجلس میں ہم انشاءاللہ تین باتوں کو پیش کریں گے. ہماری گفتگو کا محور یہی تین نکات ہوں گے: قرآن مجید کیا ہے، اور قرآن مجید کی عظمت اور اس کی فضیلت کیا ہے، اور ایک مسلمان پر قرآن مجید کے حقوق کیا ہیں، اور کن اہداف اور مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے ایک مسلمان کو قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے. قرآن مجید اقرأ یقرأ قراءة سے ہے، جس کا مطلب ہے الجمع والضم والاجتماع، کسی چیز کو جمع کرنا، کسی چیز کو ملا دینا، اور کسی چیز کو اکٹھا کرنا. قرآن مجید ایک ایسی مبارک کتاب ہے، اللہ رب العزت نے سابقہ تمام کتابوں کے علوم و فنون کو بھی اس میں جمع کر دیا ہے. اللہ کے اوامر، اللہ کے نواہی، وعد و وعید، اور سابقہ امتوں کے صحیح قصص اور واقعات کو اگر کوئی جمع کرنے والی کتاب دنیا میں موجود ہے تو وہ قرآن مجید ہے. قرآن مجید جس کو اللہ تعالی نے اتنا بابرکت بنایا ہے، آج بکھری ہوئی انسانیت انحاء عالم میں، اقطار الارض میں، اگر اس بکھری ہوئی انسانیت کو کسی ایک جگہ پہ، کسی ایک محطہ پہ، کسی ایک سٹیج پہ جمع کیا جا سکتا ہے تو اس قرآن کے ذریعے اکٹھا کیا جا سکتا ہے.
کیونکہ قرآن مجید میں کسی بھی مسلمان کا اختلاف نہیں ہے، اور جس شخص کو قرآن مجید میں اختلاف ہو جائے، ہر بندہ مومن کو اس کے ایمان میں اختلاف ہو جاتا ہے۔ اس لیے قرآن مجید یہ فعلان کے وزن پر ہے، اور یہ وزن عربی زبان میں تدل علی الکثرت والامتلاء، یہ کثرت پہ دلالت کرتا ہے، کسی چیز کے بھر جانے پہ دلالت کرتا ہے، یعنی کائنات کے اندر سب سے زیادہ جس کتاب کی تلاوت کی جاتی ہے، جس کو پڑھا جاتا ہے، وہ قرآن مجید ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنہ والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف۔ قرآن مجید کا ایک حرف اگر کوئی تلاوت کرتا ہے تو اللہ رب العزت ایک حرف پہ 10 نیکیاں عطا کرتے ہیں۔ لا اقول الف لام میم حرف، الف لام میم، قرآن مجید جب کھولتے ہیں سورۃ الفاتحہ کے بعد نظر آتا ہے، جو محسوس ہوتا ہے شاید چونکہ اکٹھا لکھا ہے ایک ہی حرف ہوگا، لیکن نہیں، الف الگ ہے، لام الگ ہے، اور میم الگ ہے، اور یہ تین حرف اگر انسان اپنی زبان پہ لے آتا ہے، مالک الملک اسے 30 نیکیاں عطا کر دیتے ہیں۔ ایک نیکی کی ضرورت اگر قیامت کے دن پڑ گئی تو کوئی شخص ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ اور یہاں سے ایک اور بات بھی سمجھ میں آئی، اگر انسان قرآن مجید کے معانی، مفاہیم اور مدعا کو سمجھ کے پڑھتا ہے تو اس کی تو عظمت ہی بڑی ہے، اس کی تو بصیرت کی گتھیاں سلجھ جاتی ہیں۔ لیکن اگر کسی کو معنی نہیں بھی آتا اور قرآن کی وہ تلاوت کرتا ہے، معنی انسان کو نہ بھی آئے، نیکیوں سے پھر بھی محروم نہیں ہوتا، کیونکہ حروف مقطعات کے بارے میں علماء کا اتفاق ہے، اس کا معنی اللہ ہی جانتا ہے، اللہ اعلم بمراده بذلك۔ جب کوئی بھی اس کا معنی نہیں جانتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کے بارے میں ہی فرمایا کہ ہر حرف کی 10 نیکیاں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، لا حسد الا فی اثنتین، رجل آتاه اللہ القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار۔ حسد جائز نہیں، اور حسد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تمنی زوال النعمہ، کسی کی نعمت کو دیکھو تو اس بات کی تمنا کرنا کہ یہ نعمت اس بھائی سے چھن جائے، مجھے ملے یا نہ ملے، یہ تمنا، یہ خواہش شریعت نے جائز قرار نہیں دی۔ لیکن غبطہ کرنا، رشک کرنا جائز ہے۔ وہ کیا ہے؟ تمنا اس بات کی کرنا، اے میرے مالک
یہ نعمت تو تو نے عطا کی ہے اس کو، قرآن کی نعمت اور مال کی نعمت، میرے مالک تو نے ہی اس کو عطا کی، اس پر بھی باقی رکھ اور تو ہی منعم ہے، مجھے بھی عطا کر دے۔ یہ دو ہستیاں ایسی ہیں جن پر رشک ہو سکتا ہے، پہلی وہ ہستی جس کو اللہ نے قرآن مجید کی نعمت سے نوازا ہے اور دن اور رات کی گھڑیوں میں اس قرآن کی تلاوت کرنا اس کا شعار ہے، دن کو دیکھو تو قرآن پڑھ رہا ہے اور رات کی تاریکی میں بھی صاحب قرآن، اور جو قرآن کی نعمت سے محروم ہوتا ہے اس میں ایک ہی فرق ہے، اہل قرآن صفوں پہ کھڑے نظر آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسرا وہ شخص ہے جس پہ انسان رشک کر سکتا ہے، جس کو اللہ نے مال دیا اور وہ دن اور رات کی گھڑیوں میں اللہ کی رضا میں خرچ کرتا نظر آتا ہے۔ ان دونوں کے بارے میں انسان کہہ سکتا ہے، میرے مالک یہ قرآن کی نعمت سے تو نے نوازا، مجھے بھی نواز دے، میں بھی اس طرح رات کو تہجد میں پڑھوں، میں بھی اس کی طرح صبح تلاوت کروں، میرے مالک مجھے بھی حلال اور طیب مال سے نواز دے، کیوں صبح اور شام کی گھڑیوں میں میں تیری راہ میں خرچ کرتا نظر آؤں۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب ایک غلام کو امام بنایا گیا تو کہنے والے نے کہا، غلام اور امام، کہا سنو، اما ان نبيكم قد قال ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين، تمہارے پیارے پیغمبر نے یہ بات تمہیں نہیں سمجھائی، یہ وہ کتاب عظمت ہے، اس کتاب کی وجہ سے کتنی قوموں کو اللہ عزت سے نوازیں گے، اور اس کتاب سے اعراض کرنے کی وجہ سے کتنی قومیں ذلیل ہو جائیں گے۔ کیسی عزت، آج انسان کسی بڑے انسان کے ساتھ کھڑا ہو کے اپنے پکچر اور سنیپ بنانا کتنا پسند کرتا ہے، حالانکہ سب سے بڑی ذات تو اللہ کی ذات ہے، انسان کو خواہش تو یہ کرنی چاہیے میرا مقام اللہ کے ہاں بن جائے۔ کیسا مقام، جیسا مقام بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیب ہو گیا، غلام تھے، رنگ بھی کالا تھا، لیکن کیا ہی مقام اور مرتبہ ہے، کیا ہی عظمت اور بلندی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی، جب کسی نے سوال کیا، بلال بڑی باتیں کرتے ہو آج دین کی، یہ تو بتاؤ تمہارے ابا کا نام کیا ہے، تو مسکرا کر کہنے لگے، دینی الاسلام، ابی الاسلام، میرے باپ کا نام اسلام ہے، کیونکہ میرا تعارف اسلام سے ہوا ہے۔ لیکن اس صحابی کی عظمت کو دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دخلت الجنہ فسمعت خشفة بين يدي، میں جنت میں داخل ہوا تو مجھے قدموں کی آہٹ سنائی دی، فقلت من هذا، میں نے سوال کیا جبریل امین سے، یہ کون ہے، جواب ملا، هذا بلال يمشي امامك، یہ بلال ہے جو چلتے تو زمین پر ہیں لیکن ان کے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی ہے۔ یہ اصل مقام ہے کہ اللہ رب العزت کے ہاں کسی کا مرتبہ بن جائے، ایسا مرتبہ جس کو ہر شخص ماننے کے لیے تیار ہو جائے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الماہر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة, جو قرآن مجید پر ایمان لانے والا ہے, پڑھنے میں مہارت حاصل کرتا ہے, اس کی فہم و بصیرت میں مہارت حاصل کرتا ہے, اس پہ عمل کرنے میں مہارت حاصل کرتا ہے, اس کو آگے پہنچانے میں مہارت حاصل کرتا ہے, یہ مہارت اتنی پیاری مہارت ہے, قیامت کا دن ہوگا, اللہ رب العزت کا حکم ہوگا, اے انسان تم دنیا میں تو انسانی صفوں میں کھڑے ہوتے, بلکہ انسانی صفے تمہارے پیچھے کھڑی ہوتی, آج خاکی صفوں سے نکلو اور نورانی صفوں میں آ جاؤ, آج تیرا مقام یہ ہے, اس صف میں آ جاؤ جس صف میں جبریل امین کھڑے ہیں. یہ ہے مقام جو صاحب قرآن, جو حامل قرآن, جو حافظ قرآن کو نصیب ہونے والا ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لاصحابہ, قرآن مجید پڑھا کرو, یہ قیامت کے دن سفارشی بن کے آئے گا. اور فرمایا سب سے مضبوط سفارشی یہ قرآن ہی ہوگا, شافع مشفع. اسی لیے کہنے والے نے کتنا ہی خوبصورت کہا ہے فَإِنَّ كِتَابَ اللَّهِ أَوْثَقُ شَافِعٍ وَأَغْنَى غَنَاءً وَاهِبًا مُتَفَضِّلًا, سب سے مضبوط سفارشی ہے تو وہ قرآن, اور سب کی سفارش جب کر دے گا تو اس کی سفارش کو اللہ قبول بھی فرمائیں گے. وَحَيْثُ الْفَتَى يَرْتَاعُ فِي ظُلُمَاتِهِ من القبر يلقاه سنا متهللا, هنالك يهنيه مقيلا وروضة, ومن أجله في ذروة العز يجتلى, يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. يا قرآن مجيد قبر کی تاریکیوں میں باغیچہ بنا دے گا قبر کو. پورے قرآن کی عظمت تو کون بیان کر سکتا ہے, صرف سورۃ الملک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ان سورۃ من القرآن ما هي الا 30 آیہ, قرآن مجید کی ایک سورت ہے جس کی 30 آیات ہیں. وہی سورۃ تبارک, یہ سورۃ ملک ہے. شفعت لصاحبها هي المانعۃ من عذاب القبر, قبر میں انسان کو اتارا جائے گا, یہ قبر کے عذاب سے انسان کو بچا لے گی. شفعت لصاحبها, سفارش کرے گی جو اس سورت کو رات سوتے وقت پڑھتا ہے. خاصمت عن صاحبها, سفارش ہی نہیں, ضد کرے گی قیامت کے دن اللہ کے سامنے, اے اللہ اس کو بخش دیجیے. حتی غفر له كما في رواية ثالثة, اور تیسری روایت کے الفاظ ہیں جب تک اس کی بخشش نہیں ہوگی سفارش چھوڑے گی نہیں. حتی ادخلت الجنة, اور چوتھی روایت کے لفظ کیا ہے, جب تک یہ سورت پڑھنے والے کو جنت میں داخل نہیں کروا دے گی سفارش چھوڑے گی نہیں. یہ قرآن ہنالک یهنیه مقیلا وروضا, اسی وجہ سے اس کی عزت ہوگی کس نے قرآن پڑھا ہے.
وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا. قبر کی ہولناکیوں میں جب انسان آج بھی سوچتا ہے تو کتنا پریشان ہوتا ہے، لیکن سکون اور طمانینت اللہ تعالیٰ کسی کو عطا کریں گے قبر میں تو اس قرآن کی وجہ سے. یناشد فی ارضائه لحبیبه واجدر به سؤلا الیه والصلاة. روایت ابھی آپ نے سنی، جب تک جنت میں داخل نہیں کروا دے گی اپنی سفارش کو جاری رکھے گی. اور کیا خوب ہی سوال ہے، اور کیا خوب ہی اس سوال کا اللہ جواب دیں گے کہ اس کو جنت میں داخل فرما دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کا دن ہوگا، یجیء القرآن کالرجل الشاحب، قرآن آئے گا ایک خوبصورت شکل میں اور کہے گا انسان کو کہ میں تیرا عمل صالح ہوں. کل تاجر من وراء تجارتہ، ہر تاجر اپنی تجارت کے پیچھے ہی چلتا ہے، آج میں تیرے ساتھ ہوں. اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہوگا کہ یا ربی حلی، اے اللہ اس کو انعامات سے نوازیے. فیلبس تاج الکرام، کرامت کا تاج اس کو پہنا دیا جائے گا. پھر کہے گا یا ربی زدہ، اے اللہ کچھ اور انعام دیجیے. فیلبس حلۃ الکرام، کرامت کی خلعت فاخرہ اس کو پہنا دی جائے گی. پھر کہے گا قرآن یا رب ارض عنہ، اے اللہ اس سے راضی ہو جائیے. فیرض عنہ رب، اللہ رب العزت راضی ہو جائیں گے. اور حکم کیا ہوگا؟ یقال لصاحب القرآن، کہا جائے گا اے قاری قرآن، اقرا وارتقی، قرآن مجید کی تلاوت کرو، پڑھنا شروع کرو اور جنت کی سیڑھیاں بھی چڑھنا شروع کرو. کما کنت ترتل ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، تم دنیا میں بھی خوبصورت انداز سے پڑھتے تھے، ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے تھے، آج اسی ترتیل کو ہم پوری دنیا کو سنانا چاہتے ہیں. دنیا میں تو بہت تھوڑے لوگ سنتے تھے. فَإِنَّ مَنزِلَتَكَ عند آخر آية تقرأها، جنت کی سیڑھیاں چڑھتے جاؤ، قرآن پڑھتے جاؤ، تمہارا مقام وہاں ہوگا جہاں من الجنة والناس کی آیت ختم ہوگی. اللہ رب العزت ہم سب کے نصیبے میں فرمائے. والدین کو فیکسا والداہ تاجا یوم القیامة، سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، والدین کو تاج پہنایا جائے گا اور وہ سوال کریں گے یا ربی بما کسینا، ہمیں یہ تاج کیوں پہنایا گیا؟ جواب ملے گا بتعلیم ولدکم القرآن، تم نے اپنے بچے کو، اپنی اولاد کو قرآن مجید کی تعلیم سے سرفراز کروایا. اللہ رب العزت ہماری اولادوں کو بھی قرآن کی نعمت سے مالا مال فرمایا. قرآن مجید جس کے مسلمانوں پر پانچ حق ہیں، سب سے پہلا حق اس پر ایمان لایا جائے. ایمان کی کیفیت کیا ہو؟ یہ کتاب ہدایت ہے، جس طرح یہ نازل ہوئی من وعن آج تک یہ کتاب محفوظ ہے. کیونکہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اس کو اتار
اتارا بھی ہم نے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہم نے اٹھائی ہے. جس چیز کا حفاظت کی ذمہ داری جس چیز کی اللہ تعالیٰ نے اٹھا لی ہو اس میں کوئی تغیر نہیں ہو سکتا. بلکہ بڑے ہی واشگاف الفاظ میں قرآن یہ کہتا ہے لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. باطل نہ آگے سے اس میں شامل ہو سکتا ہے نہ دائیں اور بائیں سے. باطل کی کوئی راہ نہیں ہے کہ قرآن میں داخل ہو سکے. یہ اللہ کی کلام ہے, اللہ ہی اس کے محافظ ہیں. ایک بندہ مومن کا یہ ایمان ہونا چاہیے جس انداز سے قرآن مجید اللہ تعالی نے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتارا اسی طرح آج بھی موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوا تو صحیح بخاری کی روایت کیا بتاتی ہے, جبریل امین تنزلات کی وادیوں کو طے کرتے ہوئے ایک ایسے مقام پہ اللہ کا پیغام لے کے آئے, آپ بنی غفار کے باغیچے کے پاس تھے. آ کر جبریل امین فرمانے لگے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یأمرک ان تقرأ امتک القرآن علی حرف. اللہ کا حکم یہ ہے آپ اپنی امت کو ایک حرف پر ایک لہجے پر قرآن مجید کی تلاوت سکھائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت جس میں عربی بھی ہے, عجمی بھی ہے, احمر بھی ہے, اسود بھی ہے, ابیض بھی ہے. فرمایا اسأل اللہ معافاته ومغفرته وان امتی لا تطیق ذلك. میں اللہ سے معافی کا طلبگار ہوں, میری امت اس بات کی طاقت نہیں رکھے گی کہ ایک ہی انداز سے سارے لوگ پڑھ لیں. جبریل امین واپس گئے. صحیح مسلم کی روایت ہے دوبارہ آئے ثم اتاه الثانیہ اور آ کے پھر پیغام دیا ان اللہ یأمرک ان تقرأ امتک القرآن علی حرفین. دو طریقوں کے مطابق پڑھا دے, دو حروف کے مطابق پڑھا دے. آپ نے پھر وہی جواب دیا اسأل اللہ معافاته ومغفرته وان امتی لا تطیق ذلک, میری امت اس بات کی طاقت نہیں رکھے. ثم جاءه الثالثة, پھر تیسری مرتبہ جبریل امین تشریف لائے اور فرمانے لگے ان اللہ یأمرك ان تقرأ امتك القرآن على ثلاثة احرف. آپ تین لہجات پر, تین حروف پر, تین طریقوں پر اپنی امت کو قرآن پڑھائیے. پھر وہی جواب دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. ثم جاءه الرابعة, چوتھی مرتبہ جبریل امین جب تشریف لائے تو فرمانے لگے ان اللہ یأمرک ان تقرأ امتک القرآن علی سبعۃ احرف فأیما حرف قرأوا علیہ فقد اصابوا. اللہ کا یہ فیصلہ ہے, یہ حکم ہے کہ آپ اپنی امت کو سات حروف پر, سات لہجات میں قرآن مجید پڑھائیے. جس حرف اور جس لہجے کو پڑھیں گے اللہ کی مراد کو پا لیں گے. اور دوسری روایت میں آتا ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں سمعت ہشام بن حکیم یقرأ سورة الفرقان فی حیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فإذا هو يقرأ على حروف كثيرة لم يقرئنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ کے رسول کی زندگی میں نے ایک مرتبہ سنا ہشام بن حکیم پڑھ تو سورۃ الفرقان رہے تھے لیکن مختلف حروف میں پڑھ رہے تھے جو اللہ کے رسول نے مجھے نہیں پڑھائے تھے ابھی.
میں نے جب غور کیا تو وہ ایک انداز نہیں تھا، مختلف انداز تھے. فتصدرت حتى سلم فكدت اسابره في الصلاه، میرا جی تو چاہا کہ ابھی نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز کے اندر ان کو پکڑ لوں کہ کہیں قرآن کسی اور انداز سے پڑھ رہے ہیں، کیوں پڑھ رہے ہیں؟ عمر کی غیرت قرآنی تھی. فتصدرت حتى سلم، خیر میں نے صبر کیا یہاں تک کہ ہشام ابن حکیم نے سلام پھیر لیا. میں نے ان کو فوراً پوچھا، من اقرأك هذا، من اقرأك هذه السورة التي سمعتك تقرأ، یہ پڑھنے کا انداز آپ کو کس نے پڑھایا ہے؟ قال اقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، قرآن تو استاد کے بغیر پڑھنا ممکن نہیں ہے، مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھایا. میں نے کہا مجھے تو ایسا نہیں پڑھایا. فانطلقت به اقوده الى رسول الله صلى الله عليه وسلم، میں نے ان کو لیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے. میں نے جا کے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان هذا يقرأ سورة الفرقان على حروف لم تقرئنيها، اس کو میں نے ایسے صورت پڑھتے سنا ہے جس طرح آپ نے مجھے نہیں پڑھایا. قال ارسله يا عمر، عمر ذرا اس کو چھوڑیے، اقرا يا هشام، هشام ذرا پڑھ کے تو سناؤ. عمر کو اعتراض کیوں ہوا؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں صحیح بخاری کی روایت، فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ، اس نے اسی قرآت کے مطابق تلاوت کی جو میں نے سنی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، هكذا انزلت، قرآن اسی طرح نازل ہوا. پھر فرمایا، اقرأ يا عمر، عمر آپ پڑھیے. فقرأت القراءة التي أقرأنيها، میں نے اس انداز سے اس قرآت کے مطابق پڑھا جو اللہ کے سنے مجھے پڑھائی تھی. آپ نے سننے کے بعد کیا فرمایا؟ هكذا انزلت، قرآن اسی طرح بھی نازل ہوا. ان هذا القرآن انزل على سبعة احرف فقرأوا ما تيسر من، یہ قرآن سات حروف میں نازل ہوا ہے، جو حرف بھی آسان لگے اس کو تم پڑھ لو. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت آ جانے کے بعد کسی مومن کے لیے گنجائش نہیں. جو اس وقت معاشرے میں گنجائش اور سپیس دی جا رہی ہے وہ کیا؟ ہاں، عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے تو یہ ساری چیزیں حذف کر دی تھی، والعیاذ باللہ. یہی چیز تو وہ لوگ کہتے ہیں جو صحابہ کرام کو برا بلا کہتے ہیں، وہ بھی تو یہی کہتے ہیں کہ قرآن ناقص ہے. ایک متدین انسان، قرآن پہ ایمان لانے والا مسلمان، کیسے یہ اپنی زبان سے کہہ سکتا ہے کہ قرآن میں تغیر ہو گیا؟ اور کس طرح ایک مومن کہتا ہے کہ قرآن مجید میں پہلے یہ چیزیں تھیں، عثمان رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے حذف کر دی. اور یہی تو ان کے قول ہے، کہتے ہیں قد اسقط منہ 500 حرف، 500 حروف جو ہیں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نعوذ باللہ من ذالک حذف کر دیئے تھے. تو ایک مومن کا ایمان یہ کہتا ہے، قرآن مجید کا پہلا حق یہ ہے، ایمان لایا جائے جس طرح یہ نازل ہوا. اور عرضہ اخیرہ میں، آخری دور، آپ کا مزاج مبارک تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، ہر رمضان جبریل کے ساتھ دور کرتے، رمضان میں جبریل کے ساتھ دور کرتے. اور جس سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس گئے ہیں، آخری رمضان میں اپنے 2 مرتبہ دور کیا. تو ایک مومن کا ایمان یہ ہونا چاہیے، عرضہ اخیرہ، آخری دور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے کیا، جو قرآن اس وقت موجود تھا وہ آج بھی موجود ہے. اس لیے قرآن مجید کے بارے میں کسی بھی شک میں ابتلا اور مبتلا ہونا یہ بہت بڑی آزمائش ہے. اور یہی تو دشمنان اسلام کوشش کر رہے ہیں کہ قرآن میں شک پیدا کیا جائے،
حدیث میں تشکیک پیدا کی جائے, کیونکہ اسلام کا منبع مصدر یا قرآن ہے اور یا حدیث ہے, جب اس میں شک آ جائے گا تو عمارت ہی گر جائے گی. اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط بنائے. قرآن مجید کا دوسرا حق یہ ہے کہ قرآن مجید کو اس طرح پڑھا جائے جس طرح اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے اور اللہ کے رسول نے پڑھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور صحابہ نے سیکھا ہے. ارشاد ربانی ہے, وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا, ہم نے قرآن کو ترتیل کے ساتھ نازل کیا, اور حکم کیا دیا؟ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. اور اس آیت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو راز بیان کیا ہے جو مجھے اور آپ کو سمجھنا ہے آج کی مجلس میں, اِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وَطْأً وَأَقْوَمُ قِيلًا, اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا. اِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ, اِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ ہی اشد وطعاً ووطعاً, رات کو تہجد کے لیے اٹھنا یہ دل کی مضبوطی کا بہترین نسخہ ہے. کائنات میں سب سے بہادر, شجاع, نڈر, بے باک وہ شخص ہو سکتا ہے جو تہجد گزار. وَأَقْوَمُ قِيلًا, سب سے قوت والی بات, اتھنٹک کلام وہ کرتا ہے جس کو اللہ نے تہجد کی توفیق دی ہے, اس کی بات کا کوئی کاٹ نہیں کر سکتا. یہ دو راز نصیب ہوتے ہیں اس کو کہ اس کی زبان سے نکلی بات کا کوئی کاٹ نہیں کر سکتا, اور قلبی طور پہ سب سے مضبوط ہوتا ہے جس کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کی توفیق مل جائے تہجد میں. اور قرآن مجید نے صحابہ کرام کا وصف یہ بیان کیا ہے, الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوت اولئک یؤمنون بی ومن یکفر بہ فأولئك هم الخاسرون. الذين آتيناهم الكتاب, جن لوگوں کو ہم نے کتاب ہدایت دے دی, يتلونه حق تلاوتی, اس کی تلاوت کا وہ حق ادا کرتے ہیں. اولئك يؤمنون به, جس قرآن کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں حقیقی ایمان ہی ان کے پاس. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ, اور جو قرآن کا انکار کر دیتے ہیں اور اس کے حقوق کو پامال کر دیتے ہیں, فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, یہ لوگ تو خسارہ اور نقصان اٹھانے والے ہیں. کیا حق ہے قرآن مجید کا؟ جس طرح اللہ نے نازل کیا اسی طرح اس کو پڑھا جائے. یہ تو میں بھی سمجھتا ہوں, آپ بھی سمجھتے ہیں میرے بھائیوں. ہم یہ تو کہہ دیتے ہیں, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب, سورۃ الفاتحہ جو نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. صحیح بخاری کی روایت ہے, نو ڈاؤٹ کہ واقعی جو نماز میں سورۃ الفاتحہ نہ پڑھے, جب صحیح بخاری کی روایت آگی ہے تو بینگ مسلم ایک شخص کو یقین کر لینا چاہیے اس کی نماز نہیں ہوئی. قال من قال کائنا من کان, کوئی کہاں کا بھی رہنے والا کہنے والا کوئی بھی ہے, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ سورۃ الفاتحہ جو نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہے تو نہیں ہے. وہاں میری اور آپ کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ ہم یہ دیکھیں سورۃ الفاتحہ پڑھنی کیسے ہے. میں چند مثالوں سے ترتیل کی تعریف کرنے کے بعد وضاحت کرنا چاہوں گا کہ قرآن کا حق کیا ہے.
ترتیل ہے کیا جو قرآن مجید مطالبہ کر رہا ہے؟ قراءت القرآن، قرآن کی تلاوت کرنا، بتمهل واطمئنان، انتہائی طمأنینت اطمینان کے ساتھ کرنا قرآن مجید کی تلاوت، تمہل ٹھہر ٹھہر کر، مع تدبر المعانی معانی پہ غور کر کے پڑھنا، ومراعاۃ کیفیت تلاوت کتاب اللہ المنزلۃ من، اور اس ادائیگی اس پرننسیشن کا اعتبار کرنا، اس کی رعایت کرنا جس کے ساتھ اللہ نے نازل کیا ہے. کسی حرف کو اس انداز سے لمبا نہ کر دیا جائے کہ معنی بگڑ جائے، اس انداز سے چھوٹا نہ کر دیا جائے کہ معنی بگڑ جائے، بلکہ صحابہ کرام نے تو اتنی بھی گنجائش میرے پیارے اور محترم بزرگ اور بھائیوں نہیں دی، معنی بگڑے نہ بگڑے، اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں پڑھا، وہ کہتے تھے یہ پڑھا ہی نہیں ہے. سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، مثال سے واضح کرنا چاہوں گا. کان ابن مسعود رضی اللہ عنہ یقرئ رجلا القرآن، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شخص کو قرآن پڑھاتے تھے. فقرأ، شاگرد پڑھنے لگا، انما الصدقات للفقراء والمساكين مرسلة، اس آیت کی تلاوت کی، انما الصدقات للفقراء والمساكين، اور للفقراء مد نہیں کی. اہل علم تشریف فرما ہے مد کریں یا نہ کریں معانی میں تبدیلی نہیں آتی. استاد نے سنتے ہی کہا ما هكذا اقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے پڑھایا ہی نہیں. شاگرد سوال کرتا ہے كيف اقرأكها يا ابا عبد الرحمن، اے ابو عبد الرحمن بتائیے پھر اللہ کے رسول نے آپ کو کیسے پڑھایا. فقرأ، پھر استاد نے پڑھ کے سنایا، انما الصدقات للفقراء والمساكين فمدها، آیت وہی پڑی ہے، صرف مد کی اور کہا مجھے اللہ کے رسول نے ایسے پڑھایا. مد کی کمی بیشی کو بھی صحابہ کرام نے قبول ہی نہیں کیا. لیکن میں جو کہنا چاہتا ہوں، یہ تو بڑی دقت کی بات ہے، آج میں بھی کمزور ہوں، آپ بھی کمزور ہیں میرے بھائیوں. چند مثالوں سے سمجھیے، اگر ہم قرآن مجید کا یہ حق ادا نہیں کرتے کہ اس کو اسی طرح پڑھا جائے جس طرح صحابہ کرام نے سیکھا، تو پھر معانی میں تبدیلی کیسے آتی؟ جب آپ اللہ نماز شروع کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ اکبر. کیا معنی ہے اس کا؟ اللہ اکبر ای من کل شیء، اللہ ہر چیز سے بڑا ہے. یہ کاف کون سا ہے جس کے ساتھ کتاب لکھی جاتی ہے؟ اس کو اصطلاحاً کہتے ہیں چھوٹا کاف. کیا کہتے ہیں؟ اللہ اکبر. اذان میں بھی تو یہی ہے، اذان دیتے وقت ہم کیا کہتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ ایک تو صحیح اذان ہے نا، اذان کا شوق اپنی جگہ اور انتہائی خوشی ہوتی ہے مجھے تو کوئی اذان دے رہا ہو کہ اللہ نے اس کو اذان کی توفیق دے دی. لیکن اذان کی توفیق بہت بڑی نعمت ہے، اس کو صحیح کرنا اس سے بڑی نعمت ہے. ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہ اکبر. کبھی سنا ہے کہ نہیں سنا؟ میں چند مثالیں انتہائی ادب سے پیش کروں گا، اس شرط پر غلط مفہوم نہ لیجئے گا، کسی کی نقالی نہ سمجھیے گا، سب میرے لیے قابل احترام ہے، میں صرف معانی کا انطلاق سمجھانا چاہتا ہوں. اکبر کیا معنی ہے اس کا؟ قال ابن باز رحمہ اللہ تعالی، شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے، اکبر جمع کبر، وکبر هو الطبل. اکبر یہ کبر کی جمع ہے، اور کبر
قبل کے معنی میں ہے تو اللہ اکبر اس کا مطلب ہوگا نعوذ باللہ من ذالک، اللہ ڈھول ہے. اور اگر اس کاف کو قاف پڑھ دیا، اس قاف جس کو بڑا قاف کہتے ہیں، اس کے ساتھ قلم لکھا جاتا ہے، معنی پھر بھی تبدیل ہو جائے گا. اللہ اکبر ثم اماته فاقبر، اللہ اکبر جو صحیح لفظ ہے اس کا مطلب ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ راضی ہوتے ہوں گے نا. اکبر اس کا مطلب ہوگا اللہ نے قبر کو کھودا. آپ نماز شروع کرتے ہیں، دعائے استفتاح کون سی پڑھتے ہیں؟ سبحانک اللہم، پڑھیے، وبحمدک وتبارک اسمک، تبارک اسمک اس کا مطلب ہے اے اللہ تیرا بابرکت نام ہے. اللہ خوش ہوتے ہوں گے کیونکہ اللہ کی کبریائی بیان ہو رہی ہے. لیکن یہ معنی کب آئے گا؟ جب ہم اسم پڑھیں گے. اسم کا مطلب ہوتا ہے نام، اور اگر اس کو سین کی بجائے سا پڑھ دیا جائے وتبارک اسمک تو معنی بگڑ جائے گا، کیونکہ اسم سا کے ساتھ ہو تو اس کا معنی کیا بنتا ہے؟ وتبارک اسمک نعوذ باللہ من ذالک، اے اللہ تیرا گناہ بڑا بابرکت ہے. اور یہ پیدا کیسے ہوتا ہے معنی؟ جب ہم خیال نہیں کرتے، یا آپ کہہ دیں کہ ہم رعایت نہیں کرتے، اور بڑے جھوم جھام کے ہم مزے لے کے تو قرآن پڑھتے، لذت لینی چاہیے قرآن سے، لیکن قرآن نہ بگڑے. جس چاہے ترنم میں پڑھ لیں، جس چاہے آپ ٹیون میں قرآن پڑھ لیں، صرف معنی نہیں بگڑنا چاہیے. اور ہم تو بڑے لذت لینا، اس میں حرج کوئی نہیں ہے، قرآن مجید تو ہے ہی لذتوں کا ایک گھرونا، لیکن اس انداز سے کہ قرآن بگڑ جائے یہ لذت نہیں ہے. اور ہم پڑھتے کیا ہے؟ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ، معنی کیا نکلا؟ اے اللہ تیرا گناہ بڑا بابرکت ہے. وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کیا مطلب ہے اس کا؟ الحمد حا جو جیم کے بعد ہے، الف لام استغراق کا ہے، حمد حمد یحمد سے ہے، جس کا مطلب ہے تعریف کرنا. معنی یہ نکلا تمام کی تمام تعریفوں کے لائق ہے تو کون؟ ایک اللہ ہے. لیکن اسی ہا کو ہا پڑھ دیا، وہ ہا جس کے ساتھ لاہور لکھا جاتا ہے، تو معنی بدل جائے گا. الحمدللہ کیا معنی ہوگا؟ یا ان الحمد للہ، حمید یحمد کا مطلب ہے آگ کی حرارت کا ختم ہونا، بالفاظ دیگر پوری کائنات کا دھواں کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے، والعیاذ باللہ. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں فصل لربك وانحر، اے میرے پیارے پیغمبر، فصل لربك اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، وانحر حا کے ساتھ، نحر ينحر، اور اپنے رب کے لیے قربانی کرو. یہی تو ایک آیت ہے جو قربانی کی دلیل ہے. اور اگر اس حا کو ہاں پڑھ دیا، خیال نہ کیا، جیسے ہم سنتے ہیں فصل لربک وانحر، کیا مطلب ہوگا؟ اما السائل فلا تنہر، نہر ینہر کا مطلب ہے ڈانٹنا، فصل لربک وانحر اس کا مطلب ہوگا اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور اپنے رب کو ڈانٹیے. والعیاذ باللہ، اللہ کا تو یہ مطلوب نہیں ہے. قل هو اللہ احد، سورۃ اخلاص تو ہر ایک کو یاد ہے، قل هو اللہ احد، کہو اللہ ایک ہے. قال یقول سے قل امر ہے،
یہ وہ قاف ہے جس کے ساتھ قلم لکھا جاتا ہے. قل کہو اللہ ایک ہے, اللہ کی توحید بیان ہے. اور اس قاف کو کل ہو اللہ احد کہہ دیا تو اکل یاکل سے بھی کل امر ہے, جس کا مطلب ہے کھاؤ اللہ ایک ہے. بہت سارے سوالات میرے انتہائی معزز محترم بھائیوں کے دلوں میں آ رہے ہوں گے, ہمارا یہ مطلب تو نہیں ہوتا, ہماری یہ تو نیت نہیں ہوتی. نیت تو ہماری ٹھیک ہے نا. العبرۃ بالمفہوم لا بالمنطوق, اعتبار اس بات کا نہیں ہوتا کہ آپ کیا بول رہے ہیں, سمجھ کیا آ رہی ہے. اور المبانی تدل علی المعانی, جو لفظ بولا جائے معنی تو اسی کا ہوگا, جو لفظ بولا جائے معنی تو اسی کا ہوگا. اس لیے اس قرآن مجید کا دوسرا حق ہے میرے بھائیوں, اس کو اس طرح پڑھا جائے جس طرح پڑھنے کا حق ہے. اور کبھی بھی استاد سے سیکھے بغیر قرآن مجید کا حق سمجھ میں نہیں آتا. اس لیے کہنے والے نے کہا تھا من یأخذ العلم عن شیخ مشافہة یکن عن الزیغ والتصحیف فی حرمی ومن كان آخذا للعلم من صحف فعلمه عند أهل العلم كالعدم. جو کسی استاد کے سامنے بیٹھ کے پڑھتا ہے اس کا علم ہر قسم کی غلطی سے پاک ہو جاتا ہے, پالش ہو جاتا ہے. اور جو کتابوں سے علم سیکھنا چاہتا ہے اس کا علم اہل علم کے نزدیک کوئی حیثیت نہیں رکھتا, کیونکہ علم جرائد اور اخباروں کا نام نہیں ہے. علم کا منبع و مصدر کتابیں نہیں ہیں. علم جو ہے سیڑھیوں اور کیسٹوں سے نہیں حاصل ہوتا, علم تو تلقی سے ملتا ہے. تلقی کسی اس ماہر استاد کے سامنے بیٹھنے سے انسان پالش ہوتا ہے. قرآن آپ کے سامنے ہے, اولئک علی ہدی من ربہم, اگر استاد نہ ہوگا تو کیسے پڑھیں گے. اولئک واو لکھی ہوئی ہے, میں اور آپ کیوں نہیں پڑھتے. سندی اس طرح پہنچ دی اللہ کے رسول کے ساتھ. لیکنہ ہو اللہ ربی, لیکنہ ہو اللہ ربی کیوں نہیں پڑھتے. الف تو لکھا ہوا ہے کیونکہ اس طرح آیا ہی نہیں ہے. لَإِلَى الْجَحِيمِ, لَإِلَى الْجَحِيمِ لکھا ہوا ہے, الف کیوں نہیں پڑھتے کیونکہ سند کے ساتھ ثابت ہی نہیں ہے. قواریرا, قواریرا من فضہ کیوں نہیں پڑھتے حالانکہ لکھا ہوا الف. قواریرا, قواریرا من فضہ کیوں پڑھتے ہیں. استاد کے بغیر کبھی بھی قرآن کی تصحیح نہیں ہو سکتی. تو میں انتہائی ادب سے گزارش کروں گا اس قرآن کے لیے وقت نکالیے. اور امام غزالی تو کہا کرتے تھے رب قارئ للقرآن والقرآن يلعن, کتنے قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں کہ قرآن ان پہ لعنت کرتا ہے. اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے. تو قرآن مجید کا حق پہلا یہ ہے اس پہ ایمان لایا جائے, اور دوسرا حق یہ ہے کہ اس کو پڑھا جائے جس طرح اس کے پڑھنے کا حق ہے. اور پڑھتے وقت پانچ مقاصد سامنے ہونے چاہیے. کتنے مقصد؟ ہم عموماً ایک مقصد سامنے رکھتے ہیں, اجر ملے گا, اور واقعی اجر ملتا ہے. لیکن ایک مومن جب قرآن پڑھتا ہے تو اس کے سامنے پانچ اہداف ہوتے ہیں. سب سے پہلا ہدف قراءة القرآن بقصد العلم, قرآن کو اس نیت سے پڑھو اس سے بڑا علم دنیا میں آیا ہی کوئی نہیں. سب سے بڑا علم, سب سے بڑی معرفت, سب سے بڑا عرفان یہ قرآن ہے. اس لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے اذا اردتم العلم فانسروا هذا المصحف, اگر علم حقیقی چاہتے ہو, ارادہ بن جائے کہ میں بھی بننا چاہتا ہوں کچھ, قرآن کھول کے بیٹھ جائے گا. فَإِنَّ فِيهِ عِلْمَ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ, اس قرآن میں اللہ نے سابقہ کتابوں کا بھی علم رکھا ہے اور قیامت تک آنے والی انسانیت کی ضروریات کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس میں حل فرما دیا. اس لیے شقیق کہا کرتے تھے مَا نَسْأَلُ أَصْحَابَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عَنْ شَيْءٍ إِلَّا وَعِلْمُهُمْ فِي الْقُرْآنِ ولكن قصر علمنا عنه. لوگو, ہم جب بھی صحابہ سے کوئی سوال کرتے تو ہر سوال کا جواب صحابہ اکرام قرآن مجید سے دیتے. آج قرآن کے بارے میں ہمارا علم ناقص ہے اس لیے ہمیں جواب آتا ہی نہیں ہے. آج
چھوٹے سے چھوٹے بچے کو ہم کیا کہتے ہیں, نہیں او لیول کر لے, قرآن پڑھے نہ پڑھے. قطن میری بات کا غلط مطلب نہ لینا کہ او لیول نہیں کرنا چاہیے, کرنا چاہیے, کرے. بلکہ امت اسلامیہ کے ہر بچے کو پی ایچ ڈی کرنی چاہیے, لیکن قرآن چھوڑ کے نہیں, پہلے قرآن پڑھے. اسی امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, تعلیم القرآن الصبیان اصل من اصول الاسلام, اسلام کا اصل الاصول یہ ہے سب سے پہلے قرآن کی تعلیم بچے کو دی جائے. بِهِ يَنشَأُ عَلَى الْفِطْرَةِ, فطرت پہ اس کی نشو و نما ہوتی اس وقت ہے جب پہلے قرآن پڑھتا ہے. قبل تمکر الاہواء فی قلبی و اقدار المعصیت والضلال, یہ دل صاف ستھرا ہوتا ہے اس سے پہلے کہ گمراہی گناہ کے دبیز پردے اس کے دل پہ آ جائیں, اس کے دل میں سب سے پہلے قرآن کی روشنی پہنچانی چاہیے کہ کوئی غلط نظریات اس کے دل پہ براجمان نہ ہو جائے. اس لیے قرآن مجید کی تعلیم علم سمجھ کے اس کو پڑھا جائے. اس لیے صحابہ کرام کو جب بھی کوئی مسئلہ پیش آتا وہ قرآن کھول کے بیٹھ جاتے. قرآن انسان کو شفا بھی دیتا ہے, سکون بھی دیتا ہے. اور دوسرا ہدف یہ ہونا چاہیے, قراءة القرآن بقصد الاجر والثواب, اجر و ثواب کے لیے قرآن پڑھا جائے. اور یہ بات آپ سمجھتے ہیں جو عموماً دنیا میں سمجھتی ہے. تیسرا ہدف, قراءة القرآن بقصد العمل, اس نیت سے نہیں پڑھنا چاہیے بس پڑھ لیا, عمل کے لیے پڑھنا چاہیے. اجری فرماتے ہیں قرآن پڑھنے والا حقیقت میں وہی ہے جو قرآن پڑھ رہا ہے. جب متقین کا تذکرہ آتا ہے تو کہتا ہے رک کر, یا رب متى اکون من المتقین, اللہ یہ تو متقیوں کا تذکرہ ہے, میں متقی کب بنوں گا؟ یہ تو فائزین کا تذکرہ ہے, متى اکون من الفائزین. یہ تو خاشعین کا تذکرہ ہے, متى اکون من الخاشعین. یہ تو ان لوگوں کا تذکرہ ہے جو اپنے نفس کے پیچھے نہیں لگتے, میں کب اپنے نفس کی غلامی سے آزاد ہوں گا؟ تو قرآن مجید کو پڑھتے وقت یہ ہدف ہونا چاہیے کہ قرآن مجید کو پڑھا جائے علم کے لیے, اجر کے لیے اور عمل کے لیے. اس لیے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, امر الناس ان يعملوا بالقرآن فاتخذوا تلاوته عملا, لوگوں کو تو حکم تھا کہ قرآن پڑھو اس پہ عمل کرو, انہوں نے قرآن پڑھنے کو ہی عمل سمجھ لیا اور باقی عمل چھوڑ دی. چوتھا ہدف, قراءة القرآن بقصد مناجاة الله سبحانه وتعالى, یہ سب سے پیارا ہدف ہے, جس کو یہ ہدف نصیب ہو جائے اس سے بڑا کوئی بھی سعادت مند نہیں. ہدف کیا ہے؟ اس نیت سے پڑھنا کہ اب میں اپنے رب سے ہم کلام ہونے لگا ہوں. یہ راز جس کو مل جائے اس کی لذتوں کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. ایک ہی آیت اللہ کے رسول نے پڑھی, ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ایک آیت, اے میرے مالک اگر تو اپنے بندوں کو عذاب دے تو تیرے ہی بندے ہیں, اللہ اگر تو بخش دے تو تو نے کسی سے مشورہ تو نہیں کرنا. رو رہے ہیں اور آیت پڑھ رہے ہیں, ساری رات گزر گئی, کیونکہ ہم کلام کس سے ہو رہے تھے؟ اللہ سے ہم کلام ہو رہے ہیں. اور صحابہ اور سلف کا طریقہ یہ تھا. آج مجھے اور آپ کو رونا کیوں نہیں آتا قرآن پڑھتے وقت؟ کیونکہ ہمیں پتہ نہیں ہم کیا پڑھ رہے ہیں, ہمارے دل پہ اثر کیوں نہیں کرتا. ہم یہ سمجھتے ہیں قرآن پڑھ رہے ہیں, وہ سمجھتے تھے اب میں اللہ کی عدالت میں آ گیا ہوں, میں اپنے رب سے ہم کلام ہونے لگا ہوں, میں نے زندگی کے تمام نظریات اور تفکیرات کو چھوڑ کے اپنے رب سے ہم کلام ہونا ہے. یہی وجہ ہے
حسن بصری رحمت اللہ علیہ ایک آیت پہ رات گزار دیتے ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. اور روئی جا رہے ہیں اور پڑھتے جا رہے ہیں. معنی کیا ہے؟ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو ممکن ہی نہیں ہے کہ شمار کر لو، لیکن پھر بھی انسان نے شکرا ہے. رو کس دے رہے ہیں؟ پوچھنے والا پوچھتا ہے کہاں میں کس کس نعمت کا شکریہ ادا کروں. اس سے بڑی نعمت کیا ہے کہ اللہ کی حقیقی کلام اللہ نے میری زبان کی قسمت میں لکھ دی ہے. اور امام غزالی نے سچ کہا. کچھ لوگ کہتے ہیں میں نماز نہیں پڑھتا، کہتے ہیں یہ نہ کہو کہ میں نماز نہیں پڑھتا، کہو میں اتنا بد نصیب ہوں، میں اتنا محروم انسان ہوں کہ اللہ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا ہونے کے لائق ہی نہیں سمجھا. یہ کہنا چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے میں قرآن نہیں پڑھتا، کہنا یہ چاہیے میں بہت بد نصیب ہوں، اللہ نے اپنی کلام کے لائق مجھے سمجھا ہی نہیں. ایک آیت پہ رات گزار دی، پڑھ رہے ہیں اور رو رہے ہیں. محمد القرضی کس طرح رات گزار رہے ہیں؟ تمیم الداری. احسب الناس ان یقولوا آمنا وهم لا يفتنون. سورت شروع کی ہے، آیت پہلی ہے. حسب الناس ان یقولوا آمنا وهم لا يفتنون. لوگوں کا گمان یہ کہ بس ہم مومن ہیں، ہمیں کوئی فتنہ نہیں آیا اور ہم مومن ہی ہیں، ہمارے درجات بن جائیں گے. دیکھیے ان لوگوں کو جن کے سر پہ منشار رکھ دیا جاتا اور آرے کے ساتھ ان کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے ہیں، ان کے ناخنوں کو ان کے گوج سے ادھیڑ دیا جاتا، پھر بھی وہ دین پہ پکے تھے. اور یہ سلسلہ میرے بھائیوں صرف مردوں کا نہیں تھا، یہ سعادت عورتوں کے پاس بھی تھی. راوی روایت کرتے ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، ام سلمہ، اسماء رضی اللہ تعالی عنہن. راوی روایت کرتے ہیں میں گیا عشاء کی نماز کے بعد، دیکھا تو اسماء کھڑی ہیں اور آیت کون سی پڑھ رہی ہیں؟ فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَ عَذَابَ السَّمُومِ. فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَ عَذَابَ السَّمُومِ. وَهِيَ تَبْكِي وَتُرَدِّدْ. وہ پڑھ رہی ہیں اور رو رہی ہیں. میں نے کہا اچھا میں بازار سے اپنے حاجت پوری کر کے آتا ہوں، چلو پھر ان سے بات کر لوں گا. راوی واپس آئے اور وہ ابھی تک اسی آیت کو پڑھ رہی تھی اور رو رہی تھی. کیوں؟ قراءة القرآن بقصد مناجات اللہ سبحانہ وتعالی. اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف کس نے لینا ہے؟ وہ قرآن کی وجہ سے مل سکتا ہے. جو اس انداز سے قرآن کو پڑھتا ہے کہ میں اپنے رب سے ہم کلام ہونے لگا ہوں، اس کی لذت کا کوئی اندازہ لگا ہی نہیں سکتا. اللہ رب العزت ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بھی قرآن کو اس انداز سے پڑھیں کہ اللہ سے ہم کلام ہو جائیں اور اللہ کی رحمتوں کے مستحق بن جائیں. پانچواں ہدف یہ ہے قرآن مجید پڑھتے وقت، قراءة القرآن بقصد الاستشفاء به. قرآن مجید کو شفا لینے کے لیے پڑھا جائے. صحیح بخاری کی روایت ہے. اور ایک چھوٹا سا سوال میرے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے بھی ہے. سوال کیا ہے؟ وہ جس سردار کو بچھو نے کاٹ لیا تھا تو صحابی نے کیا پڑھا تھا دم کرتے وقت؟ بولے سورۃ الفاتحہ. تو حدیث کیا کہتی ہے؟ کہ انما نشط من عقال ما به شيء. دونوں روایت. اس طرح بچھو کا ڈسا ہوا ٹھیک ہو گیا
جیسے گرا باندھی تھی کھل گئی، کوئی تکلیف ہے ہی نہیں۔ اچھا بچھو کا ڈسا ہوا تو سورۃ الفاتحہ پڑھنے سے ٹھیک ہو جائے، اور سر میں درد ہو تو پھر پیناڈول سے ٹھیک ہو، وہ آئے یقین یقین کی بات ہے نا۔ اس کا مطلب یہ نہ سمجھے کہ پیناڈول نہیں لینی چاہیے، لینی چاہیے، علاج کروانا سنت ہے۔ تداووا ولا تتداووا بحرام، بس فرق اتنا ہے، علاج کرواؤ، علاج کروانا سنت ہے، دوائی لو، لیکن حرام چیز کی دوائی نہ لو۔ کیونکہ ان اللہ لم یجعل شفاء امتی فیما حرم علیہم، جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے اس میں شفا رکھی ہی نہیں۔ قرآن مجید کو شفا لینے کے لیے پڑھا جائے، اس لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ ننزل من القرآن ما هو شفاء، ہم نے قرآن کو شفا کے لیے اتارا ہے، اس میں شفا ہے، رحمت ہے، لیکن ہے کن کے لیے؟ مومنوں کے لیے۔ اور دوسری جگہ فرمایا یا ایھا الناس قد جاء من ربكم وشفاء لما في الصدور۔ اے لوگو، یہ اللہ کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے قرآن، اور دلوں کے روگ جو لگ جاتے ہیں اس کی شفا کے یہ بلسم شافی۔ اور یاد رکھنا، آج تو ہم مسلمان ہیں نا جو قرآن پڑھتے ہیں، اخنس ابن شریک، ابو سفیان جو مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابو جہل، اب دوسرے لفظوں میں کہہ سکتے ہیں کفر کے سرغنے، قرآن کی لذت اتنی ہے، مٹھاس اور حلاوت اتنی ہے، تینوں گزر رہے تھے اور اللہ کے رسول قرآن پڑھ رہے تھے، تینوں ہی بیٹھ گئے۔ کیوں بیٹھے بلا؟ سننے کے لیے، اور بیٹھے بیٹھے ہی رہ گئے۔ صبح ہوئی تو اخنس بن شریک کہتا ہے یا ابو الحکم، ابو جہل ہم کہتے نا، وہ ابو الحکم کہتے تھے، یہ کیا لوگوں کو تم کہتے ہو کہ جھوٹا ہے نعوذ باللہ، اور خود سننے بیٹھ گیا، کیوں بیٹھے؟ کہتا ہے سچ بتاؤں لذت ہی بڑی آئی۔ دوسرے دن پھر ایسا ہوا، اور تیسرے دن پھر ایسا ہوا، اخنس بن شرق نے لاٹھی لی، اسے گھر پہنچا، یا ابو الحکم، اے ابو الحکم، تم رکتے ہو کہ میں تمہیں دوسرے طریقے سے روکوں، یا تو قبول کر لو، یا لوگوں کو بھی مت روکو۔ لیکن ایک بات تو بتاؤ ابو الحکم، مسئلہ کیا ہے؟ لذت بھی ہے اس میں، تم بیٹھے بھی رہے ہو، مانتے کیوں نہیں ہو؟ کہتا ہے یا اخنس، ایک بات بتاؤں تمہیں؟ کہا بتاؤ۔ اصل بات یہ ہے، اس خاندان نے حاجیوں کا ستو پلایا، ہم نے بھی پلایا، انہوں نے بیت اللہ کی خدمت کی، ہم نے بھی بیت اللہ کی خدمت کی، انہوں نے حاجیوں کو لباس دیا، ہم نے بھی دیے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ یہ نبی ہے، ہم نبی کہاں سے لائے ہیں؟ اگر اس کو مان لیتے تو ہم تو تابع ہو گئے نا، نہیں تابع نہیں ہو سکتے۔ تین دن کفر کے سرغنے کو بھی جکڑا ہے تو کس نے؟ اس قرآن نے۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کی حلاوت کتنی ہے۔ اس لیے نبوت کی ذمہ داری جب اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر کو دی تو وہاں لفظ کیا استعمال کیے ہیں؟ سب سے پہلے ذمہ داری یہ ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین
بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ نے مومنوں پہ احسان کیا، ایک ایسے پیغمبر کو مبعوث فرمایا جس کی چار ذمہ داریاں لگائیں، یتلو علیہم آیاتی، سب سے پہلے وہ لوگوں کو قرآن پڑھ پڑھ کے سناتے، دلوں کے زنگ، دلوں کے روگ دور ہوتے ہیں تو قرآن سننے سے روگ. وَيُزَكِّيهِمْ، پھر ان مطلوع آیات کی روشنی میں تربیت فرماتے، تزکیہ فرماتے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور اس تربیت اور تزکیہ کے نقوش کو گہرا کرنے کے لیے، دیر پا بنانے کے لیے باقاعدہ کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس سے پہلے تو لوگ گمراہ تھے، واضح گمراہی میں تھے. اور علماء کا کہنا ہے آج بھی اگر ان چار نکاتی ایجنڈے کو کوئی بھی دائی، معلم، مربی، مزکی، مدرس اور کوئی بھی مبلغ اختیار نہیں کرتا، جہالت پھر بھی دور نہیں ہو سکتی، گمراہی پھر بھی دور نہیں ہو سکتی، قرآن سنانا ہوگا، پھر قرآن کی روشنی میں تربیت کرنی ہوگی اور کتاب و حکمت کی تعلیم دینی ہوگی اگر گمراہیوں سے بچنا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مزاج مبارک تھا، کان اذا قام من اللیل، جب آپ قیام کرتے تو قرآن کی تلاوت کرتے، رفع طورا وخفض طورا، کبھی آواز کو بلند کرتے اور کبھی آواز کو پست کرتے، حسب المعانی، معانی کے اعتبار سے آواز کو اونچا کرنا اور آواز کو آہستہ کرنا یہ سنت نبوی ہے. نشیب و فراز جو ہے بغیر سوچے سمجھے نہیں، معانی کا انطلاق ہونا چاہیے، اور یہ نصیب اس کو ہوتا ہے جس نے معانی پڑھے ہوئے. یہی وجہ ہے قرآن مجید رمضان میں پڑھا جاتا ہے، اور ہماری خواہش کیا ہوتی ہے اس مسجد میں جاؤ جو آدھ گھنٹے میں فارغ کر دے، بلکہ آدھ گھنٹے میں فارغ ہو کے فون کر رہے ہوتے، السلام علیکم، ابھی پڑھ رہے ہو؟ لو ہم تو فارغ ہو کے اور گھر کو ہی جا رہے ہیں. ہاں واقعی تم اللہ کی رحمت سے فارغ ہو کے جا رہے ہو. قسمت والا وہ ہے جو قرآن اس انداز سے پڑھتا ہے اور اس انداز سے سنتا ہے کہ اس کو رب یاد آتا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تھا نا، من احسن الناس قراءہ، سب سے خوبصورت کون پڑھتا ہے؟ ہمارے معاشرے کے اعتبار سے کہنا چاہیے نا جو سب سے تیز پڑھتا ہو، یا جو اس وقت ٹرینڈ بن چکا ہے جس کا سانس لمبا ہو، یا یہ ہے کہ جو یہاں کانوں پہ ہاتھ رکھ کے پڑھے اور الٹا ٹیڑھا اپنا چہرہ بنا لے. نہیں، آپ نے فرمایا سب سے بہترین قاری وہ ہے، اذا قرا رأیت انہ یخشى اللہ، جب قرآن پڑھنے والا قرآن پڑھ رہا ہو تو تمہیں محسوس ہو یہ اللہ سے ڈر رہا ہے، خشیت اس پہ طاری ہو، اس کی قرآت سننے سے خشیت دل میں طاری ہو جائے، یہ ہے قرآت. نہ اس میں یہ ہے کہ آپ تکلفات میں پڑھیں، نہ یہ ہے کہ قرآن سننے سے انسان نعرے لگانا شروع کر دے، کوئی سبحان اللہ کہنے لگ جاتا ہے، اللہ کے رسول نے یہ نہیں سکھایا. قرآن کا حکم یہ، سنو، فاستمعوا لہ وانصتوا، خاموشی سے سنو، غور کرو کہ اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں. یہی تو نتیجہ ہے آج کہ جب ہم قرآن کے حقوق کو نہیں سمجھتے، جب کوئی محفل قرآت ہوتی ہے، ہوتی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کی برکھا نازل ہوتی ہے، اور قاری سب کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں اور سامین بیچارے کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں. اور یہ نعمتیں ہیں قرآن کرام جو قرآن پڑھنے والے ہیں، لیکن یہ تو سوچو کہ پڑھ کیا رہے ہیں،
وہ پڑھتے ہیں وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ اور سامنے بیٹھا کیا کہتا ہے سبحان اللہ اللہ کا دردناک عذاب ہوگا موج ہو جائے گی یہی معنی نا اللہ کے رسول جنت کی آیت آتی تو وہاں رک کے سوال کرتے یا اللہ مجھے جنت دے دے جہنم کی آیت آتی تو رک کے کہتے یا اللہ مجھے جہنم سے بچانا وہاں لم يخر عليها صما وعميانا بغیر سوچے سمجھے گر جانا یہ عباد الرحمن کی نشانی نہیں ہے عباد الرحمن انتہائی پولائٹ طبیعت کے ہوتے ہیں قرآن کو سنتے ہیں اس انداز سے كأن على رؤوسهم الطير اسامہ بن شریح کی روایت کیا ہے قرآن تو قرآن ہے عام گفتگو بھی اللہ کی رسول کی صحابہ کرام سنتے اس انہماک سے سنتے کہ ان کے سر پہ پرندے بیٹھے ہیں یہ ہو سکتا ہے کسی انسان کے سر پہ پرندے بیٹھے اس وقت پرندہ بیٹھتا ہے جب اس کو لکڑی سمجھتا ہے انسان سمجھ کے نہیں بیٹھتا اس کو پتا ہے کہ انسان پکڑ لے گا اللہ رب العزت ہمیں بھی ایسی کیفیت اور وصف نصیب فرمائے میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا قرآن مجید کا حق یہ ہے اس پر ایمان لایا جائے اس کو اس طرح پڑھا جائے جس طرح پڑھنے کا حق ہے اور پڑھنے کے پانچ اہداف ہونے چاہیے علم کے لیے پڑھو اجر کے لیے پڑھو عمل کے لیے پڑھو اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے پڑھو اور شفا لینے کے لیے پڑھو شفا لینے کے لیے پڑھو تیسرا حق قرآن مجید کا یہ ہے اس پہ عمل کیا جائے اگر عمل نہیں ہے ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا کہنے لگا ان ابنی ھذا قد جمع القرآن یہ میرا بیٹا سارے قرآن کو اس نے جمع کر لی حافظ ہے وہ تو صحابہ تھے کہتے اللہم غفرا اللہم غفرا اللہ ہمیں معاف کر دے انما جمع القرآن من عمل به قرآن کا حافظ وہ ہوتا ہے جمع اس نے کیا ہوتا ہے جو عمل کرتا ہے جواب سنیے اور صحیح بخاری کی روایت کو میں اپنے آپ کو بھی سناؤں گا اور آپ کو بھی سناؤں گا سمرہ بن جندب کی روایت کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتانی اللیلۃ آتیانی دو آنے والے آئے میرے پاس اللہ کی طرف سے فاخذ بیدی میرے ہاتھ کو انہوں نے پکڑا فاخرجانی الی الارض المقدسہ پاک سرزمین پہ لے گئے میں جنت کا نظارہ کیا اور مجھے اللہ تعالی مختلف چیزوں سے آشنائی دلوائی میں نے اچانک دیکھا فَإِذَا رَجُلٌ جَالِسٌ ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا وَرَجُلٌ قَائِمٌ اور ایک آدمی کھڑا ہے اس کے ہاتھ میں پتھر ہے فَيَسْلَغُ رَأْسَ اس بیٹھے ہوئے شخص کے سر پہ مارتا ہے اور اس کے سر کو بھینچ دیتا ہے کچل دیتا ہے فَيَتَدَحْدَهُ الْحَجَرُ هَا هُنَا پتھر لڑکتا وہ آگے چلا جاتا ہے میں نے پوچھا من ھذا جبریل یہ کون ہے جس کو اتنا عذاب ہو رہا ہے جواب ملا الَّذِي يَأْخُذُ الْقُرْآنَ وَيَرْفُضَهُ وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ یہ وہ ہے جو قرآن تو پڑا ہوا ہے اس نے قرآن کو لے تو لیا ہے لیکن فرض نماز ہو رہی ہوتی ہے اور یہ سو رہا ہوتا ہے کیا بنے گا کیا بنے گا حافظ قرآن کی تو بڑی ذمہ داری ہے قاری قرآن کی تو بڑی ذمہ داری ہے یہ صرف باللہ ہی نہیں ہے کہ اپنے خاندان میں حفظ کر کے کہہ دو کہ میرا خاندان بلند ہو گیا ذمہ داری ہے الغنم بالغرم اصول شریعت جو علماء بیان کرتے ہیں قواعد فقہیہ میں الغنم بالغرم جتنا انعام انسان کو بڑا ملتا ہے چٹی بھی بڑی ہی پڑتی ہے آج فار ایگزامپل آج ایم این اے اس کو آپ دیکھتے ہیں 500,000 کا ہار پہن رہا جی ایم این اے جیتا ہے جب اس کو ڈیرا چلانا پڑتا ہے نا تو 5 دن میں 500,000 اڑ جاتے ہیں الغنم بالغرم جتنا انعام بڑا اتنا جرمانہ بھی بڑا پڑتا ہے عمل کے بغیر
میرے بھائی یہ قرآن انسانی زندگی میں لذت پیدا نہیں کرتا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کے کون بہادر تھا؟ لیکن ان کی صفت کیا ہے؟ کان وقافا عند کتاب اللہ, جب قرآن کی آیت آتی تو عمر کھڑے کھڑے زمین پہ گر جایا کرتے تھے. اور آپ نے وہ روایت تو سنی ہوگی, جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ قرآن کی آیتیں پڑھ رہے تھے, وَالطُّورِ وَكِتَابٍ مَسْطُورٍ فِي رَقٍّ مَنشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ. قرآن پڑھتے پڑھتے جب اس آیت پہ پہنچے, ان عذاب ربك لواقع ما له من دافع, یہ عمر کا ایمان تھا, عمر کی چیخیں نکل گئی. ایک مہینہ تک عمر بیمار ہیں اس آیت کو پڑھ کے, ان عذاب ربك لواقع, اللہ کا عذاب واقع ہونے والا ہے. ما له من دافع, کسی کی طاقت نہیں ہے اس کا مقابلہ کر لے, اس کو روک لے. یہ تاثیر پیدا ہی اس وقت ہوتی ہے جب اللہ کے حوالے کر دیا جائے دل, اور دل حوالے ہوتا ہی اس وقت ہے جب انسان اس قرآن کی تاثیر دل میں ڈالے اور عمل کرے. اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مجید کا چوتھا حق عمل کرنا, بلکہ تیسرا حق, اس کو اس طرح سمجھا جائے جس طرح صحابہ کرام نے سمجھا. اللہ کے رسول کے صحابہ کیسے سمجھتے تھے؟ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, کان رجل منا اذا تعلم عشر آیات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن وكنا نتعلم العلم والعمل معا. ہم میں سے ہر صحابی جب 10 آیتیں سیکھ لیتے, 11ویں آیت اس وقت تک نہیں پڑھتے تھے جب تک 10 آیات کے معانی اور مفاہیم کو سمجھ نہ لیتے اور عمل نہ کر لیتے. وَكُنَّا نَتَعَلَّمُ الْعِلْمَ وَالْعَمَلَ مَعًا, ہم اکیلا علم نہیں سیکھتے تھے, ہم عمل بھی ساتھ سیکھتے تھے. قرآن مجید کا آخری حق, قرآن مجید کے اس پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا جائے. ارشاد ربانی ہے, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے میرے پیارے پیغمبر پہنچاؤ لوگوں تک وہ چیز جو تیرے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے. اسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ, ایک بندے کی ہدایت اگر تیرے ہاتھ سے ہو گئی تو شاید تیرے لیے نجات کے لیے اتنا ہی کافی ہو. مَن دَلَّ عَلَى خَيْرٍ فَلَهُ أَجْرُ مِثْلِ فَاعِلِهِ, جو شخص کسی کو نیکی کی بات بتاتا ہے, نیکی کرنے والے کو جتنا اجر ملتا ہے اتنا نیکی بتانے والے کو بھی مل جاتا ہے. لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا, نہ اس کے اجر میں کمی ہوتی ہے, بانٹ کے نہیں اللہ دیتے, اس کو بھی پورا اس کو بھی پورا. تو میں پیغام دینا چاہتا ہوں آج اس مجلس میں, جو کسی بھی فیکٹری کا ذمہ دار ہے, گھر کا ذمہ دار ہے, معاشرے میں ایسی حیثیت ہے, یہ پیغام عام کریں, اور سب سے پہلے آپ اس پیغام کو اٹھانے والے بنیں, اور اس بات کا عہد کریں ہر نئے دن کا آغاز ہم قرآن مجید کی تلاوت سے کریں گے. وعدہ کرتے ہیں سب ساتھی؟ ویسے تو ہم اخبار سے کرتے ہیں نا, جو رات کو وہی لکھی جاتی ہے, والعیاذ باللہ, اتنا اہتمام وہی کا ہو تو آج انسانیت میں تبدیلی آ جائے. نہ جانے کنہوں نے اخبار لکھی ہوتی ہے, سچ بول رہے ہیں کہ نہیں بول رہے. سب سے پہلے اس وحی کی تلاوت ہو جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے, اور وہ وحی منقطع ہو چکی ہے. اس لیے اپنے آفس کا آغاز, اپنے دن کا آغاز, اپنے کام کا آغاز
مومن کرتا ہے تو کس سے؟ اللہ کے کلام سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمن میں صحابہ کی ایسی تربیت کر دی تھی۔ ابو موسیٰ اشعری، کون ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ؟ یہ خاندان اتنا پیارا تھا، اس خاندان کے ہر بچے بچے کو اللہ نے ایسی لحن دی تھی، ہر بچے کو اللہ نے بہت پیاری لحن دی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاوت کر رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد اوتی مزمارا من مزامیر آل داود، یہ تو داود علیہ السلام کی بانسریاں دیے گئے ہیں۔ اور داود علیہ السلام 70 لہجوں میں زبور کو پڑھا کرتے تھے، اور جب وہ پڑھا کرتے تھے سارے پرندے بھی اکٹھے ہو جایا کرتے تھے، کتنا پیارا پڑھتے ہوں گے۔ تو جب یہ پتہ لگا تو ابو موسیٰ اشعری کو اللہ کے رسول ڈائریکٹ بھی کہہ دیا لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داود۔ ابو موسیٰ اشعری کیا کہتے ہیں؟ اگر مجھے پتہ چل جاتا نا کہ آپ سن رہے ہیں لحبرتہ لک تحبیرا، تو میں نے اور خوبصورت پڑھنا تھا کہ دعائیں زیادہ مل جائیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انی لاعرف رفقۃ الاشعریین ولا اعرف منازلہم، مجھے پتہ نہیں ہے کہ اشعری خاندان جو ان کے گھر کہاں کہاں ہیں۔ رات کی تاریکی میں جب قرآن وہ پڑھتے ہیں تو مجھے پتہ چلتا ہے اچھا اس صحابی کا یہ گھر ہے، یہاں سے آواز آ رہی ہے، ان کی خوبصورت آواز کی وجہ سے۔ اس لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب بھی ابو موسیٰ اشعری آتے کہتے یا ابا موسیٰ ذکرنا ربنا، ابو موسیٰ آئے گئے ہو تو قرآن سناؤ، رب کو یاد کر لیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذوق دیکھیے، رب کو یاد کر لیں۔ اللہ رب العزت یہ صلاحیت جس کو دے دے اس پہ بڑا انعام ہے، اتنا ہی اس کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ صحابی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہہ رہے ہیں لو وضعتم الصمصام علی هذه واشار الى قفا، لوگو تم مجھے کہتے ہو کہ میں ہر وقت دین کی دعوت دیتا رہتا ہوں، باتیں اچھی بتاتا رہتا ہوں، برائی سے منع کرتا ہوں، میں نہ ایسا کام کروں، تم میری گردن پہ تلوار رکھ۔ ثم ظننت انی انفذ کلمہ سمعتها من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لانفذتها قبل ان تجیزوا علی، میری گردن پہ تلوار آ جائے اور کٹنے سے پہلے مجھے اتنا یقین ہو جائے کہ میں ایک بات بھی جو اللہ کے رسول سے سنی ہے وہ بول سکوں گا، تو میں گردن کٹوانے سے پہلے اس کو بھی لوگوں تک پہنچا کے ہی گردن کٹواؤں۔ یہ دعوت کا ذوق، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ پیغام دیا فلیبلغ الشاہد الغائب، جو آج حجۃ الوداع میں موجود ہے مجھے بات پہنچا دے، جو کسی نے پڑھا ہے ذمہ داری ہے کہ وہ آگے پڑھائے، اس خیر کو آگے پہنچائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان حقوق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن پر ایمان لانا، اس کو اس طرح پڑھنا جس طرح صحابہ نے پڑھا، اس کو اس طرح سمجھنا جس طرح صحابہ نے سمجھا، اس پہ عمل کرنا اور اس کو آگے پہنچانا، یہ پانچ حق ہیں قرآن مجید کے انسانیت پہ۔ اور قرآن مجید کو پڑھتے وقت پانچ اہداف کا خیال کرنا چاہیے، علم کے لیے پڑھو، اجر کے لیے پڑھو، عمل کے لیے پڑھو، اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے پڑھو، اور قرآن سے شفا لینے کے لیے پڑھو۔ یا سامی الموسیقی، آخری پیغام، اے موسیقی سے اپنے کانوں کو گدلہ کرنے والے سن لے، قیامت کا دن ہوگا تیرے کانوں میں تانبا پگھلا کے داخل کیا جائے گا، کیا بنے گا؟ سن لے، اس قرآن کی لذت نے تو کافروں کو بھی ہلاک رکھ دیا، آج لذت تیرے دل میں کیوں نہیں پہنچ رہی؟ قرآن مجید کے چند آیات سن، یا سامعا لکل من یسمع الموسیقی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہے جن کے پاس عبید بن عمیر آئے، عبداللہ بن عمر آئے اور آ کے کہتے ہیں السلام علیک ورحمت اللہ وبرکاتہ، تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں وعلیک السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ، اور صحابی کیا کہتے ہیں وبیننا وبینها حجاب، ہمارے
اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان پردہ لٹکایا ہوا تھا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں یا عبید، اے عبید کتنی مدت کے بعد آپ آئے اور پڑھنے جاتے تھے؟ کہا شاعر تو کہتا ہے نا زرغیبا تزدد حبا. عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں اس بات کو چھوڑو، یا ام المؤمنین اخبرینی ان اعجب شیئا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج ہمیں وہ بات بتاؤ جو اللہ کے رسول کی بڑی عجیب بات تھی. فبکت تو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگ. قالت کان امره کلہ عجبا، اللہ کے رسول کا تو ہر کام عجیب تھا. ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے، فلما مس جلده جلدی، جب وہ میرے پاس آ گئے تو اچانک کیا کہتے ہیں، یا عائشہ زرینی زرینی اتعبد لربی، عائشہ تم پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے اللہ کی عبادت میں لذت ہے، میں اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہوں. کہ اللہ کے رسول میں بھی تو اللہ کی عبادت کرنا چاہتی ہوں، مجھے آپ کا قرب بہت پسند ہے. فقام فتوضا، آپ کھڑے ہوئے، وضو کیا. ولم یکثر صب الماء، زیادہ پانی نہیں بہایا، وضو کیا. فقام، نماز پڑھنے لگ گئے. فبکا، رونا شروع کر دیا. ثم سجد ثم رکع ثم سجد، رکوع رو رہے ہیں، سجدہ رو رہے ہیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیٹ گئے اور پھر رو رہے ہیں. فجاء بلال، بلال آئے، کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول، الذی ابکاک، آپ کو کون سی بات رلا رہی ہے، مجھے بھی بتائیں، میں بھی رونا شروع کر دوں. فرمایا کیوں نہ میں رو، آج رات میرے اوپر یہ آیات نازل ہوئی ہیں. پھر آپ نے وہ آیتیں پڑھی، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك
ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آخری 10 آیتیں پڑھی اور فرمایا ویل لمن قرأ هذه الآية ولم يتفكر فيها، ہلاکت ہے اس شخص کے لیے جو یہ آیتیں پڑھتا ہے پھر اس میں غور و فکر نہیں کرتا. بہت عظیم آیتیں ہیں، اللہ کی قسم ان آیات کو موسیقی سننے والا اکیلا بیٹھ کر اچھا وضو کر کے دو رکعتیں پڑھ کے توبہ کر لے اور کہہ دے کمزور ہاتھوں کو اٹھا کے رب اغفر لی رب اغفر لی، اللہ مجھے معاف کر دے. حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ فرماتے ہیں علم عبدی ان لہ ربا یغفر الذنوب، بندے کو یقین ہو گیا ہے کہ اس کا کوئی رب ہے جو معاف کرنے والا ہے. عبدی اعمل ما شئت فقد غفر لک، میرے بندے تو نے جو بھی گناہ کیا ہے میں تمہیں معاف کرتا ہوں. اور پھر ان آیتوں کو پڑھ لے، دوبارہ موسیقی کی لذت کبھی نہیں پائے گا. اللہ نے ان آیات میں اتنی تاثیر رکھی ہے، آخرت کا بھی بیان ہے. اگر اللہ رب العزت قرآن کی لذت کسی کو دے دے، وہ اپنے کانوں کی توہین سمجھتا ہے کہ اس میں موسیقی آئے. اور عبداللہ بن مسعود کہا کرتے تھے کہ یہ موسیقی سننا تنبت النفاق، الغنا ينبت النفاق، یہ گانا انسان کو منافق بنا دیتا ہے. اور کہا میں اس پہ قسم اٹھاتا ہوں کہ جس شخص نے گانا سنا وہ نفاق سے خالی نہیں ہوتا. اللہ رب العزت ہمیں ہر قسم کے نفاق سے بچائے، قرآن کی لذتوں سے مالا مال کرے، اور قرآن کی لذتوں کو ہماری زندگی کا سکون اور چین بنا دے. اللہ رب العزت ہمیں قیامت کے دن صاحب قرآن کی رفاقت نصیب فرمائے. اور آپ کو پتہ ہے جنتی جب جنت میں جائیں گے تو انسان دنیا میں تو سوچتا ہے کہ لذت اور یہ چاشنی، لیکن یہ دنیا کے چند لمحات ہوتے ہیں، اس کے بعد سوائے ذلت اور سوائے عذاب کی کچھ نہیں ہوگا. اللہ ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو باتیں سمجھائی ہیں اس لیے سمجھائی ہے ابھی وقت ہے کہ ہم اپنی زندگی پہ غور کر لیں اور اپنی زندگی کے معمولات میں ان چیزوں کو شامل کر لیں، تاکہ اللہ رب العزت کل قیامت ہمیں صاحب قرآن کی رفاقت دے دے اور اپنے دیدار کا مستحق بنا دے. اللہ رب العزت سے دعا کیجئے جو روحانی یا جسمانی بیمار ہے اللہ ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے، جو کسی بھی مصیبت میں مبتلا ہے ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے، جو کسی بھی تنگی میں مبتلا ہے اللہ ان کی تنگی کو آسانی بنا دے. اللہ رب العزت جو صاحب اولاد ہے ان کی اولاد کو نیک بنائے، دست و بازو بنائے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، صدقہ جاریہ بنائے، اور جو بھی اولاد ہے ان کی جوڑیوں کو بھی بارونق بنائے. اور اللہ رب العزت جو دنیا سے جا چکی ہیں ان کو کروڑ ہا رحمتوں سے نوازے، جو زندہ ہیں ان کو اپنی خاص رحمت میں لپیٹ لے. اور اللہ رب العزت ہمیں جب تک رکھے ایمان سے رکھے، جب بلائے تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے. جس طرح آج ہم اللہ کے گھر میں جمع ہیں، اللہ رب العزت ہمیں جنت الفردوس میں جمع فرمائے. آخر میں یہ بھی دعا کیجئے، یہ طلباء جنہوں نے آج قرآن حفظ کیا ہے اللہ ان کو اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کے اساتذہ اور انتظامیہ کے لیے توشہ آخرت بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.